I hope you like the tea. The tea is fantastic. Thank you. वेलकम टू अनर्थ। आज का एपिसोड आपके लिए स्टूडियो के बजाय हम लेकर आए हैं अभिनंदन पॉइंट से। अभिनंदन पॉइंट को सुनकर ही आप समझ गए होंगे कि आज हम ऑपरेशन स्विफ्ट रिटॉर्ट यानी सरप्राइज डे की सेलिब्रेशन के लिए कश्मीर में मौजूद हैं। इस वक्त मैं जिस गांव में मौजूद हूँ वो हुड़ा गांव है। हुड़ा गांव वो जगह है कि जहाँ पर वो सामने इसी रिज पर अभिनंदन का जहाज़ 2 टुकड़ों में यहाँ गिरा, 1 टुकड़े में कहीं और गिरा और ख़ुद वो अपने पैराशूट के साथ इसी से मुत्तसिल एक नाले में गिरा। अभिनंदन का तो जो अंजाम हुआ सो हुआ, लोगों ने देखा, उसको लोगों ने मारा पीटा। लेकिन अगर ये पाकिस्तान की प्रोफेशनल मिलिट्री ना होती कि जिनकी तमाम तरबियत एक इंतहाई विजनरी बेसिस पर होती है, और यही वजह है कि आज पाकिस्तान की मुसल्ह अफवाज को दुनिया की बेहतरीन प्रोफेशनल आर्मीज़ में कंसिडर किया जाता है, टॉप रेट किया जाता है। इस वक्त आपको ये भी बताते चलें कि इसी गाँव में तमाम तर उसको जो इब्तदाई तिब्बी इमदाद थी विंग कमांडर अभिनंदन वर्तमान को वो दी गई। उसके बाद उसको महफूज मकाम पर मुंतकिल किया गया और उसके बाद आपने उसका वो इंटरव्यू भी देखा जिसमें चाय बड़ी फैंटास्टिक थी। I will not change my statement if I go back to my country also. The officers of the Pakistani army have looked after me very well. They are thorough gentlemen, starting from the captain who rescued me from the mob. I hope you like the tea. The tea is fantastic. Thank you. आपकी लोकल से भी बात कराते हैं यहाँ पे। इस गांव में जिस जगह हम मौजूद हैं, ये एक पहाड़ी की चोटी, इसको अगर आप कंसिडर कर लें तो ये एक पहाड़ की चोटी है और इस जानिब भी नीचे घर बने हुए हैं। तो हम इस वक्त जहाँ मौजूद हैं ये काफ़ी हाइट पे जगह है और ये जो जगह है ये पाकिस्तान के झंडे से आपको हम अंदाज़ा आप लगा सकते हैं कि यहाँ पर हर साल इस सरप्राइज़ डे को हम मनाएं या ना मनाएं, कश्मीर का बच्चा इस जगह को जानता है और ये कहानी, हज़ीमत की कहानी हिंदुस्तान के लिए सदियों तक इसी तरह ज़िंदा रहेगी, बल्कि ता क़यामत ज़िंदा रहेगी, क्योंकि भारतीय उसे भूलना चाहे ना चाहें, पाकिस्तानी और कश्मीरी नहीं भूलने देंगे। कि शहाब से आपकी बातचीत कराते हैं। शहाब यहाँ पे जर्नलिस्ट भी हैं और 2019 का जब ये वाक़या हुआ, 2019 से लेके अब तक 2026 तक मैं इस मकाम पर तकरीबन हर साल आती हूँ। शहाब, आप थोड़ा सा बताएंगे लोगों के लिए कि उस दिन हुआ क्या एग्जैक्टली और आपने क्या देखा, अगर देखने वालों को, सुनने वालों को बताएं। जी मैम, सबसे पहले तो आपको हम यहाँ पे वेलकम करते हैं कि आप यहाँ पर तशरीफ़ लाएँ। 27 फरवरी 2019 को जब भारत के जो फाइटर जेट पाकिस्तान की हदूद में आए तो हमारे जहाज़ों ने उनको हिट किया, तो बड़ा ज़ोरदार किस्म का धमाका हुआ और उसके बाद लोगों ने फ़ज़ा में देखा कि आग का शोला जो है वो नमूदार हुआ। और फिर उसके बाद जब जहाज़ गिरा तो लोगों को अंदाज़ा नहीं था कि ये पाकिस्तान का है या भारत का है। तो जब पायलट, ये हुड़ा गाँव है, यहाँ पे जब उसने पैराशूट के ज़रिए लैंड किया तो मकामी लोग बड़ी तादाद में वहाँ पहुँच गए और उस वक्त भी उनको अंदाज़ा नहीं था कि ये पाकिस्तान पायलट कहाँ का है। बल्कि उसने जब पानी मांगा तो लोग पानी भी लेके गए, लेकिन जब उसने पूछा तो लोगों ने बांप लिया कि ये पाकिस्तान का पायलट नहीं है। और बिलखसूस जब उसने जय हिंद का नारा लगाया तो फिर उसको मॉब ने घेरा और उसको घेर के यहाँ करीब एक नाला है वहाँ तक वो भाग के आया और उस दौरान उसने हवाई फायर भी किया और अपना जो डिफेंस है वो करने की भी कोशिश की। इस दौरान जब लोगों के हत्थे वो चढ़ा तो लोगों ने उसकी खूब पिटाई भी की, क्योंकि LOC के यहाँ के रहने वाले लोग हैं और यहाँ के बेशुमार लोगों की रिश्तेदारियाँ मकबूजा कश्मीर में हैं। और इतना मारा क्यों उसको? वही मैम, कश्मीर एक तो गोलाबारी आए रोज़, यहाँ के लोग ज़्यादातर ये इलाका छोड़ के भी मजबूर होते हैं, अपने माल मवेशी घर बार छोड़ के जाते हैं, गोलाबारी के बायस जनाजे उठाते हैं यहाँ से लोग, तो इस वजह से भी लोगों को गुस्सा। दूसरा जो मकबूजा कश्मीर में जो कुछ हो रहा है तो ये लोगों की, हाँ जी हाँ, तो उस पर लोगों की नज़र और उस वजह से भी लोगों ने वो गुस्सा उस पायलट पे निकाला। और मैं समझता हूँ कि अगर आर्मी यहाँ पर बर वक्त ना पहुँच पाती तो उसको इससे भी ज़्यादा जो है मार पड़ सकती थी। अच्छा, मुझे शहाब एक चीज़ और बताइएगा, उसके बाद से भी मार्का हक भी हुआ और एक मरतबा फिर लाइन ऑफ कंट्रोल पर बहुत ज़्यादा बम्बारी शेयरिंग देखने की भी आई भारत की जानिब से। आपने सिविलियन आबादी की बात की, सिविलियन आबादी इस तरफ भी है। पाकिस्तानी फ़ौज की तो हमेशा कोशिश होती है कि वो ना यहाँ पे किसी को नुकसान पहुँचे, ना सरहद पार मुसलमान फैमिलीज़ को नुकसान पहुँचे, किसी भी इंसान को ना पहुँचे। तो ये बिला इश्तियाल फायरिंग हिंदुस्तान की जानिब से कितनी क्यों मरतबा को बहुत ज़्यादा मरतबा की जाती है और यहाँ से जब जवाब जाता है तो फिर कितना कोई अरसा सुकून रहता है? जी मैम, ये आप जितना भी एरिया आप देख रही हैं ना, यहाँ पर ज़्यादातर जो गांव हैं उनके छतों पे आज भी वो गोलाबारी के निशानात मौजूद हैं, गोलियों के निशानात कुछ जो साइड के जो गांव हैं वहाँ मौजूद हैं।
تو اب جو مارکا ہوا جس میں پاک آرمی نے بھارت کو بڑی شکست دی، تو اب سکون ہے وقتی طور پر، اور ایل او سی پہ بھی لوگ سکون میں ہیں. لیکن بھارت آئے روز شرارت کرتا رہتا ہے، اور بڑا المیہ یہ ہے کہ وہ سویلین آبادی کو ٹارگٹ کرتا ہے، اور جو گولہ باری ہوتی ہے وہ عام دیہاتوں پہ آ کے گرتی ہے، جس کی وجہ سے عام شہر جو ہے متاثر ہوتے ہیں. اگر وہ ہماری فوج سے مقابلہ کرے تو وہ نہیں کر پاتا، تو پھر وہ ٹارگٹ ہمارے عام شہریوں کرتا ہے، جبکہ ہماری فوج نپاتلا جواب اس لیے دیتی ہے کہ دوسری طرف بھی عام لوگ ہیں تو ان کو بھی بچانا ہوتا ہے. تو اس لیے بھارت جو ہے جو درندگی کرتا ہے وہ اس طرح سے ہے کہ عام شہریوں کو وہ جو ہے ٹارگٹ کرتا ہے. یہ چیز ہم لوگوں کے ہمارے دلوں کو بہت تکلیف پہنچاتی ہے کہ وہ اتنا بزدل دشمن ہے کہ اس کا جو تکلیف پہنچانا چاہتا ہے وہ عام شہریوں کو، بچوں کو، خواتین کو پہنچانا چاہتا ہے. یہاں پہ ہمارے ساتھ ایک اسکول ٹیچر بھی موجود ہیں، بہت سینئر ٹیچر ہیں یہاں پہ، زاہد بھائی. 2019 کے بعد سے لے کے اب تک ہی از دیٹ پرماننٹ فیچر کہ جنہوں نے یہاں ان سے ہماری ہر سال ملاقات بھی ہوتی ہے سرپرائز ڈے کے حوالے سے جب آتے ہیں. پہلے تو مجھے زاہد بھائی یہ بتائیں، آپ یہاں پہ اسکول میں سینئر ٹیچر ہیں، یہاں لوگوں کا جوش و جذبہ ہر سال ہی زیادہ ہوتا ہے، مجھے تو لگتا ہے کہ تھوڑا کم ہو جائے گا اگلے سال، یہ کیا وجہ ہے؟ بات یہ ہے کہ دیکھیں ہم کشمیری ہیں، اور ہم ہر وقت یہ ہے کہ بارڈر پہ ہوتے ہیں، گولہ باری کی آواز میں آتی رہتی ہے، وہ اصل میں وہ جو اپنی طرف سے جو مارٹر گن کے جو فائر کرتے ہیں وہ ہمارے لیے پٹاخے ہیں، اب وہ ہمیں ڈرا نہیں سکتے. اور سیدھی بات یہ ہے، سچی بات یہ ہے کہ پہلے ہم بھی تھوڑا ڈر خوب ہوتا تھا، لیکن جب یہ جو 27 فروری 2019 کو جو واقعہ ہوا ہے، جو ابھی نندن کو یہاں پر شکست ہم نے دی، انڈیا کو شکست دی، ابھی نندن کے طیارے کو مار کرایا، اس کے بعد ہمارے حوصلے بلند ہو گئے. اور اب میں یہ فخر سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ہمیں اپنی پاکستانی فوج پر یہ امید ہے کہ انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ وہ کشمیر کو آزاد کروا دیں گے، اور وقت دور نہیں ہے جب کشمیر آزاد ہو جائے گا انشاءاللہ. اچھا، 2025 میں جب بنیان المرصوص ہوا، مارکہ حق ہوا، میں نے سنا ہے لوگ بہت خوش تھے، یہاں پہ جشن کا سما تھا. تو یہ آپریشن سوئفٹ ریٹارڈ کی خوشی کم تھی کہ مارکہ حق ایک اور جو ہے وہ عید کا تہوار بن گیا سب کے لیے؟ اصل میں جو پاکستانی عوام ہے، آزاد کشمیر کی جو ہم یہ عوام ہے، مقبوضہ کشمیر کے عوام ہے یا پاکستان کے عوام ہے، تو وہ ایک فیملی کی مانند ہے، ایک خاندان کی مانند ہے. اور ہمارے کشمیریوں کے جو دل ہیں وہ پاکستانیوں کے ساتھ دھڑکتے ہیں. پاکستان کسی بھی میدان میں کامیابی حاصل کرتا ہے ہمیں خوشی ملتی ہے، چاہے وہ کھیل کا میدان ہے، چاہے جنگ کا میدان ہے. پاکستان جیتتا ہے تو ہمیں خوشی ہوتی ہے. اور یہ جو جیت تھی 2019 کی اور 2025 جو بنیان مرصوص کی جنگ تھی، جو مارکا تھا، اس کی جو جیت تھی وہ نہ صرف کشمیریوں کی تھی، نہ صرف پاکستانیوں کی تھی، نہ صرف پاکستان کی مسلح افواج کی تھی، میں کہتا ہوں یہ پوری دنیا کے مسلمانوں کی جیت تھی. بہت شکریہ زاہد بھائی، تھینک یو سو مچ آپ کے خیالات کے لیے. اور زاہد بھائی نے ایک پیغام کرکٹ ٹیم کے لیے بھی دیا ہے کہ جیسے پاک فوج مسلح افواج مضبوط ہیں، ہر مقابلے کے لیے تیار ہیں، شکست بھی دیتی ہیں، پاکستان کی کرکٹ ٹیم کے لیے بھی ایک پیغام ہے کہ وہ بھی اپنے آپ کو گیئر اپ کریں ٹو میچ دا لیول آف پاکستان آرمڈ فورسز. تب تک ہمارا یہ ارادہ ہے کہ ہم نے صرف ان کی فوج سے لڑنا ہے، ہم نے ان کی کرکٹ ٹیم سے نہیں لڑنا. دیٹ واز آن اے لائٹر سائڈ. لیکن یہ جتنی آبادی آپ کو نظر آ رہی ہے، ہی از ویری رائٹ ان سیئنگ کہ جتنی گولہ باری، جتنی یہاں پہ ان پرووکڈ شیلنگ یہ برداشت کرتے ہیں، اور ماضی میں ہم نے دیکھا کہ انہوں نے بہت بزدلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے وہی بربریت جو وہ مقبوضہ جموں و کشمیر میں کرتے ہیں، اس کی ایک جھلک دکھانے کے لیے یہاں بھی وہ سویلین آبادی کو نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. اور بہت دکھ سے کہنا پڑتا ہے کہ اس میں زیادہ تر خواتین اور بچے شامل ہیں جو یا کھیتوں میں کام کر رہے ہوتے ہیں، اپنے لائیو سٹاک کے ساتھ باہر نکلتے ہیں. ان کے لیے زیادہ خوف و خطر یہ ہوتا تھا کہ ان کو کسی بھی وقت بھارتی جارحیت ان پرووکڈ شیلنگ کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ فیکٹر اب ڈھکا چھپا نہیں ہے کہ بنیان المرصوص اور مارکہ حق کے بعد سے اب جیسے شہری بتاتے ہیں کہ لائن آف کنٹرول پر اب اس بربریت کو کافی حد تک فل سٹاپ لگ چکا ہے، سکون ہے. اور مزید جو ہے وہ سکون جو ہے وہ کہتے ہیں کہ اگر دوبارہ بھی بھارت نے کوئی جارحیت کرنے کی کوشش کی تو ان کی پوری امید ہے مسلح افواج سے کہ وہ اس کو ویسا ہی جواب دیں گے. اسی مقام پر میں نے میجر موئز، جن کا تعلق اسپیشل سروسز گروپ سے تھا اور وہ ان لوگوں میں شامل تھے جنہوں نے ابھینندن کو لوگوں سے بچایا، ایکسٹریکٹ کیا بینگ اے پروفیشنل، اور ان کے وہ ریکارڈ کیے اسٹیٹمنٹ اور ان کو ابتدائی طبی امداد دی. یہ ہے کیریکٹر پاکستان کی آرمی کا کہ اگر ان کے کسٹڈی میں دشمن بھی ہے تو انہوں نے اس کو انسانی بنیادوں پر ٹریٹ کرنا ہے. لائن آف کنٹرول کے ساتھ جو آبادی ہے، آپ کو جان کر حیرت ہوگی کہ یہ لوگ ہیں جو اس جانب کی آبادی کو بھی ان پرووک شیلنگ سے بچانے کی بھرپور صحیح کرتے ہیں، اور بہت بھی ہو جائے ان کے ساتھ یا ان پر بہت ہیوی فائر آ رہا ہو تو جواب دیتے ہوئے یہ اس امر کو ملحوظ خاطر رکھتے ہیں کہ سرحد پار بھی
ان کے اپنے مسلمان بہن بھائی ہیں، تو جواب دیتے ہوئے دشمن کو بھی یہ خیال رکھتے ہیں کہ دوسری جانب بھی کسی معصوم کا بے گناہ خون نہ بہے. تو اس وقت پاکستان ملٹری کے ان کے اس میسج کو آئی انڈورس ٹورڈز دی یوتھ آف پاکستان اینڈ ایوری ویئر ویئر ایور دے آر کہ بھروسہ رکھیں اپنی آرمڈ فورسز پہ. یہ جہاں بھی ہیں یہ آپ کی، میری اور اس عرض وطن کی حفاظت کے لیے ہیں، اور خاص کر اسلام کی مس انٹرپریٹیشن سے بچنا بہت ضروری ہے ہم سب کے لیے، ہماری آنے والی نسلوں کے لیے. انرتھ سے آج کے لیے اتنا ہی. آپ سے اجازت چاہتے ہیں ہونا گاؤں آزاد کشمیر سے، بٹ انرتھ میں مزید کیا ہونے والا ہے جاننے کے لیے اسٹے ٹیون ود اس.